अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम लोग सूरह बकरा की आयत नंबर 113 और 114 की तफसीर बयान करेंगे। बहुत ही ध्यान तवज्जो से सुनिएगा और अपनी जिंदगी में इस पर अमल करने की जरूर कोशिश कीजिएगा। चलिए पढ़ना शुरू करते हैं। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मन नाफ़िआ अल्लाहुम्मा रब्बि ज़िदनी इल्मन नाफ़िआ अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहनी फ़िद्दीन औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। चलिए पढ़ना शुरू करते हैं। आयत नंबर 113 सूरह बकरा की। इस आयत में क्या बोला जा रहा है? वकालतिल यहूदु लैसतन नसरा अला शैइन, और कहा यहूद ने नहीं है नसरा किसी चीज पर। वकालतिन नसरा लैसतिल यहूदु अला शैइन, और कहा नसरा ने नहीं है यहूद किसी चीज पर। तो यहाँ कहा यहूद ने नसरा किसी दीन पर नहीं, और कहा नसरा ने यहूद किसी दीन पर नहीं। हालांकि सब किताब की तिलावत करते हैं, हालांकि सब किताब की तिलावत करते हैं। तो इस आयत के पस मंज़र में तफसीर इब्ने हाशिम में है, हदीस है कि नजरान के इतिहाद में एक वक्त डेलीगेशन यानी कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात के लिए आया था। तो मदीना में यहूद भी रहते थे। जब उन्हें पता चला कि नसरा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलने आए हैं तो वो भी पहुंच गए और उन्होंने आकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आपस में लड़ाई झगड़ा यानी कि शुरू कर दिया। तो रफ़ा बिन रोमेला कहते हैं कि एक शख्स था, वो कहने लगा कि नसरा को मुखातिब करके कि तुम राह रासत पर नहीं हो और तुम गुमराह हो, तुम ईसा अलैहिस्सलाम यानी कि इंजील की तमाम चीज़ों का इनकार किया। तुमने क्या किया? इंजील की यानी कि ईसा अलैहिस्सलाम का और इंजील का तमाम चीज़ों का इनकार किया, तुम्हारा कोई दिन नहीं है। ये सुनकर नजरानी जो वक्त था गुस्से में आया और उनमें से एक शख्स क्या बोला, उठा और कहा कि यहूद तुम सीधे रास्ते पर नहीं हो। और उसने क्या किया कि उसने कहा कि हम तुम्हारे नबी को और किताब को नहीं मानते। इस मौके पर अल्लाह ने ये आयत नाजिल फरमाई, ठीक है ना। इस आयत को अल्लाह ताला ने फिर ये आयत नाजिल फरमाई कि वकालतिल यहूदु लैसतिन नसरा अला शैइन, कि और कहा यहूद ने नहीं है नसरा किसी चीज पर यानी कि दीन पर। वकालतिन नसरा लैसतिल यहूदु अला शैइन, और कहा नसरा ने नहीं है यहूद किसी दीन पर, ठीक है ना, किसी चीज पर। तो यहूद का कहना है कि नसरा का कोई दिन नहीं है। तो ये बात जानी पहचानी है। ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने बनी इसराइल की तरफ भेजा गया था। तो यहूद की तरफ भेजा गया था, यानी कि सूरह सफ में आयत नंबर 6 में कहा गया है कि जो ईसा इब्ने मरियम ने कहा कि ए बनी इसराइल कि मैं तुम्हारी तरफ अल्लाह का रसूल बनाकर भेजा गया हूँ। मैं तस्दीक करता हूँ उस चीज की जो मुझसे पहले तौरात में से आई है, और अपने बाद एक रसूल की बशारत देता हूँ जिसका नाम अहमद है। ईसा अलैहिस्सलाम की ने क्या हुआ, ईसा अलैहिस्सलाम की अपने से पहले किताब की तस्दीक भी की थी और आने वाले नबी की बशारत भी। लेकिन इसके बावजूद उन्होंने ईसा अलैहिस्सलाम की बात का इनकार किया। उनकी उनको क्या किया, शरीयत को ना माना, उनकी सारी बातों को ना माना, उनकी सारी चीज़ों को नहीं माना। और फिर क्या आगे की आयत में क्या है, वहम यतलूनल किताब, और हालांकि वो तिलावत करते हैं किताब की। कज़ालिका क़ालल लज़ीना ला यअलमूना मिस्ल क़ौलिहिम, इसी तरह का उन्होंने जो नहीं इल्म रखते माने दे उनकी बात के, ठीक है ना। तो इस आयत में क्या कहा, और नसरा ने कहा कि यहूद किसी दिन पर नहीं, और दोनों ने खुद को सही कहा और दूसरे को गलत ठहरा दिया। उस वक्त अगर देखा जाए कि यहूद की बनिस्बत नसरा की बात दुरुस्त थी। कैसे? क्योंकि यहूद ने इनकार किया था, क्योंकि उस वक्त की मिल्लत कौन थी, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आने के पहले था वो इस्लाम ही। लेकिन उस वक्त की मिल्लतें क्या थी, मिल्लत ईसा थी, और मिल्लत ईसा हक पर थी। तो बेसिकली ईसा अलैहिस्सलाम को मानने वाले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश से पहले दुरुस्त थे, और आपका इनकार करने वाले गलत थे। तो इन दोनों की बात में सबसे दुरुस्त बात नसारा की थी, ठीक है ना। तो और वो किताब की तिलावत भी करते थे। यहाँ पे लिखा है ना कि वहुम यतलून अल किताब, हालांकि वो तिलावत करते थे किताब की।
تلاوت کرتے تھے، کتاب کو پڑھتے تھے، اور کتاب میں پیغمبر کی تصدیق کیا گیا تھا، اور کتاب انسان کو سکھاتی ہے کہ حق پر کون ہے اور غلط کون ہے۔ اب ہوتا یہ ہے کہ کچھ لوگ علم آنے کے بعد حق کو مان لیتے ہیں اور حق کو مان لیتے ہیں، نہیں جانتے لیکن جب پتہ چلا تو مان لیا، ٹھیک ہے نا، نہیں جانتے تھے علم لیکن جب پتہ چلا تو مان لیتے ہیں۔ اور کچھ لوگ جو جانتے ہیں اور ان کو کسی بات کی کیا ہے یاد دہانی کرائی جاتی یا ریپیٹڈ کرایا جاتا ہے اور وہ نہیں مانتے، ان کا کیا ہے اقرار کبھی اقرار میں نہیں بدلتا، ان کا کیا ہے، ان کا اقرار میں نہیں بدلتا۔ تو یہاں پر اللہ کیا فرما رہے کہ یہ کتاب پڑھتے ہیں اور پھر بھی بات کو نہیں مان رہے۔ کتاب پر واضح لکھا ہوا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام برحق پیغمبر ہیں، سچے پیغمبر ہے۔ عیسیٰ علیہ السلام کی بھی تصدیق کرتے ہیں کہ موسیٰ علیہ السلام کی یہ ایک ہی دین ہے، موسیٰ علیہ السلام کا بھی یہ ایک ہی دین ہے، لیکن لوگوں نے دین کے ٹکڑے کر لیے ہیں، گروہ بن گئے اور ہر گروہ نے اپنے آپ کو حق پر ثابت کیا اور اپنے آپ کو درست کہنے کا خود ساختہ معیار قائم کر لیا۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے تک ایسے لوگ موجود تھے جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیروی کرتے تھے اور ان کی کتاب کو مانتے تھے اور وہ کتاب کو پڑھتے ہیں۔ آج بھی جو ہے نا لا علم جو ہوتے ہیں، جن کے پاس علم نہیں ہوتا، اس کو کچھ پتہ نہیں ہوتا، اس کو جو سمجھ آتی ہے وہ کر لیتے ہیں، اس کا غلط کرنا بھی غلط ہے اور اس کو درست نہیں کر سکتے۔ تو ایک جاہل شخص اگر غلطی کرتا ہے تو وہ بھی غلط ہی ہے، لیکن ایک شخص جب پڑھ لکھ کر غلطی کرتا ہے تو وہ کیا ہے، وہ غلطی زیادہ بڑی غلطی رہتی ہے۔ اسی لیے عام طور پر لوگ کہتے ہیں کہ دیکھو یہ پڑھے لکھے ہیں، عام طور پر لوگ کہتے نہیں دیکھو یہ پڑھے لکھے ہیں اور یہ قرآن پڑھتے ہیں، یعنی کہ ان پڑھ غلط کام کرے تو وہ بھی برا ہے، ایسا نہیں کہ وہ اچھا ہے، کیونکہ غلطی کو درست نہیں کہا جا سکتا، لیکن جب پڑھے لکھے غلطی کرے تو زیادہ بڑی غلطی۔ اسی لیے یہاں اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کی غلطی کی شدت کو اور محسوس کرا رہے ہیں کہ کیا ہے، غلطی کی شدت کو محسوس کرا رہے ہیں، بتا رہے کہ وَهُمْ يَتْلُونَ الْكِتَابَ كَذَلِكَ قَالَ الَّذِينَ لَا يَعْلَمُونَ مِثْلَ قَوْلِهِمْ۔ تو انہوں نے کیا کیا تھا، حالانکہ وہ تلاوت کرتے تھے کتاب کے، اور اسی طرح کا انہوں نے جو نہیں علم رکھتے مانند ان کی بات کے، تو اللہ فیصلہ کرے گا، فَاللَّهُ يَحْكُمُ بَيْنَهُمْ، تو اللہ فیصلہ کرے گا درمیان ان کے یوم القیامہ، دن قیامت کے، فیما کانوا فیہ، اس میں سے جو تھے وہ نہیں تھے، وہ یختلفون وہ اختلاف کرتے۔ تو اس میں کیا بتایا جاتا ہے کہ پھر فرمایا کذالکا، یہاں پہ بتایا جا رہا ہے نا کذالکا، پھر اس میں بتایا جا رہا ہے کذالکا، اسی طرح ان کی ایسی ہی باتیں کی تھی ان لوگوں نے بھی جن کے پاس علم نہ تھا، جن کے پاس کتاب نہ تھی، کیونکہ کتاب سورس ہے علم کا، کتاب کیا ہے، سورس ہے علم کا۔ مثل قولہم، یہاں پہ بتایا جا رہا ہے نا مثل قولہم، مانند ان کی بات کے، یعنی کہ مثل قولہم، ان کی ہی طرح کی بات ہے، گویا عالم جاہل سب برابر، یعنی کہ جاننے والوں کا طریقہ بھی یہی رہا اور نہ جاننے والوں کا بھی یہی ہے، وہ بھی ایسی باتیں کرتے رہے، وہ بھی کیا ہے، ایسی باتیں کرتے، وہ بھی خود کو حق پر سمجھتے رہے اور باقی سب کو غلط ٹھہرا دیا، ٹھیک ہے نا۔ تو یہاں پہ کیا بتایا جا رہا ہے، فَاللَّهُ يَحْكُمُ، تو اللہ فیصلہ کرے گا۔ ایسے جھگڑے تو ہوتے رہیں گے، ان جگہوں کا فیصلہ دنیا میں نہیں ہو سکتا، وہ قیامت کے ہی دن ہوگا اور وہ فیصلہ خود اللہ سبحانہ تعالیٰ کریں گے، ٹھیک ہے نا، تو کریں گے۔ تو بینہ، درمیان، یوم دن قیامت کے، فیما، اس میں جو کانو تھے وہ فیہی، اس میں یختلفون، وہ جو ہے نا اختلاف کرتے۔ تو اس آیت میں کیا بتایا تھا، کس میں،
کس میں فیصلہ کریں گے؟ ان معاملات میں جن میں یہ اختلاف کرتے رہے. وہ واضح کر کے بتا دے گا کہ کون سچا ہے اور کون جھوٹا ہے. اللہ پاک کو سب پتہ ہے نا کون دین صحیح ہے کون نہیں ہے, تو وہ واضح کر کے بتا دے گا کون حق پر تھا اور کون ناحق پر تھا. تو سورہ سبا میں آیت نمبر 26 میں بھی بتایا گیا ہے کہ کہہ دیجئے ہمارا رب ہمیں قیامت کے دن جمع کرے گا, پھر ہمارے درمیان فیصلہ کرے گا حق کے ساتھ, اور وہ فیصلہ کرنے والا ہے اور بہت جاننے والا ہے, یعنی اس کا فیصلہ درست ہوگا. اس سے کیا پتہ چلتا ہے؟ اس سے کیا پتہ چلتا ہے ہمیں کہ یہود اور نصارہ میں بھی کیا ہے باہم جھگڑا اور جو ہے نا عداوتیں رہی ہیں. یہ بھی باہم ایک دوسرے کے دشمن رہے, لیکن خاص طور پر یہ عداوت کب تھی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد سے پہلے. یہ اس وقت کی کتاب ہے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں تشریف لائے. تو پھر کیا ہوا کہ ان کی جو ہے نا باہمی عداوت زیادہ کس میں بدل گئی کہ دوستی میں. ان کی زیادہ کس میں بدل گئی؟ دوستی میں بدل گئی. وہ عداوت دوستی میں بدلی. لیکن اس کس چیز پر اکٹھے ہیں؟ وہ کس چیز پر اکٹھے ہوئے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے دین کی مخالفت میں وہ اکٹھے ہوئے, اور اپنی مفادات یعنی کہ اپنے فائدے کے لیے الگ الگ ہے. لیکن جب ان کا مقابلہ اسلام سے ہوتا ہے تو وہ ایک ہو جاتے ہیں. لیکن کیا ہوتا ہے جب ان کا مقابلہ اسلام سے ہوتا ہے تو کیا ہوتا ہے؟ وہ ایک ہو جاتے ہیں. سورہ انفال 73 آیت میں بتایا گیا کہ وہ لوگ جنہوں نے انکار کیا کفر کیا وہ آپس میں ایک دوسرے کے دوست ہیں. وہ مسلمانوں کے دوست نہیں ہو سکتے. ان کی آپس میں دوستی تو ہو ہی نہیں سکتی, لیکن مسلمانوں سے نہیں ہو سکتی. ٹھیک ہے نا, ان کی آپس میں دوستی تو ہو سکتی ہے لیکن مسلمانوں سے نہیں ہو سکتی. اور سورہ مائدہ میں بھی 51 آیت میں بتایا گیا کہ اے لوگوں جو ایمان لائے ہو, یہود اور نصارہ کو دوست نہ بناؤ, کیونکہ وہ آپس میں ایک دوسرے کے دوست ہیں. ان کی آپس میں تو دوستی ہے لیکن تمہارے دوست نہیں ہو سکتے. لہٰذا مسلمانوں کو پھر کس کو دوست بنانا چاہیے؟ اس کے بعد آپس میں مسلمانوں سے اتحاد رکھیں, ایک دوسرے کا مددگار بننا چاہیے, کیونکہ وہ کیا ہے؟ وہ تنہا ہیں, باقی سب ایک ہے, اور ان کی مخالفت میں اور وہ کیا ہے؟ اکیلے ہیں. لہٰذا انہیں آپس میں ایک دوسرے کا دوست ہونا چاہیے, اتفاق اور اتحاد سے رہنا چاہیے. اور سورہ توبہ میں بتایا گیا ہے کہ مومن مرد اور مومن عورتیں ایک دوسرے کے مددگار ہیں. لیکن آج پریکٹیکلی صورتحال کیا ہے آج ہمارے معاشرے میں کہ کیا واقعی مومن ایک دوسرے کے مددگار ہیں, یا پھر ایسی لوگوں کا کیا حال ہے؟ کیا حال ہوگا کہ جن کے مخالف بھی ان کے دوست نہیں اور آپس میں بھی ایک دوسرے کے دوست نہیں ہیں. آج کے مسلمان ان کے جو مخالفت ہے, جو ان کے سے اپوزٹ ہے, جو ان سے بیر رکھتے ہیں, وہ بھی ان کے دوست نہیں ہیں اور آپس میں بھی کوئی دوستی نہیں ہے ویسی. تو نتیجہ کیا ہے کہ وہی جو ہم لوگ دیکھ رہے ہیں کہ اس وقت مسلمانوں کا جو آپس میں زوال ہے, اس کی بنیادیں ان کی بنیاد کیا ہے؟ وجہ یعنی کہ یہی ہے. کہیں چند لوگ اکٹھے ہوتے ہیں تو کام کرنے لگے, اکٹھے نہیں ہو سکتے تو چلے گئے. پھر مسجد ہو, چاہے پھر اللہ کا گھر ہو, یا پھر مسجد میں بھی اگر کوئی بات ہو گئی تو پھر ہٹ جاتے ہیں, چلے جاتے ہیں, ایک دوسرے سے من مٹاؤ ہو جاتا ہے. اللہ کا گھر ہو یا مدرسہ ہو یا اسلامک سینٹر ہو, لیکن آج کیا ہے؟ مسلمانوں کا حال یہی ہے کہ دو لوگ اکٹھے نہیں چل پاتے. مسجدوں کے اندر بھی ایک دوسرے کے دشمن ہوتے ہیں, ایک دوسرے کے لیے نفرتیں ہوتی ہیں, عداوت ہوتا ہے, بغض ہوتا ہے اور حسد. کیا یہ اللہ کی رحمت سے دوری نہیں ہے؟ اس کی بنیادی وجہ کیا ہے؟ کہ دین کی راہ کا علم نہیں ہے. دین کی روح کا علم نہیں ہے. دین کا علم تو بہت ہو گیا, لیکن دین کی روح نہیں, یعنی کہ مقصد نہیں, یعنی کہ آخرت کے معاملے میں سنجیدہ نہیں ہے. ہر ایک دوسرے کو کیا ہے؟ بلیم کرتے رہتے ہیں. یہ عام رویہ ہے. ہر وقت دوسروں کی غلطیاں نکالنا وہ غلط ہے, اور اپنے آپ کو کیا ہے؟ پاک صاف قرار دینا. تو ہمیشہ دیکھنا یہ چاہیے کہ اگر دو لوگ میں انبن ہو رہی ہے تو اس کی بنیادی وجہ کیا ہے؟ صرف دوسرے کو نہیں مطلب دوسرے بھی نہیں
नहीं मारा भी कुछ कसूर हो सकता है, लेकिन अपनी तरफ क्या है, अपनी तरफ कम ही लोगों की नज़र जाती है, अपनी तरफ कम ही लोगों की, अगर अपनी गलती किसी को नहीं दिखती। और यहाँ ये जो बात की गई है कि कज़ालिका से कज़ालिका, यहाँ पे बात की गई ना, कज़ालिका काल अल्लज़ीना ला यालमून मिस्ल क़ौलिहिम, कि इसी तरह कहा उन्होंने जो नहीं इल्म रखते मानिद उनकी बात के। ठीक है ना, तो ऐसी बात तो लाइल्म लोग करते हैं, ऐसे काम करना दुरुस्त नहीं है। दरअसल क्या है, पढ़ा लिखा को बदनाम करना है, पढ़े लिखे को बदनाम करना। अगर दीन वाले आपस में लड़ाइयाँ करें तो ये दीन को क्या है, बदनाम करना है, ये दीन को बदनाम करना है। ऐसा शख्स दीन का आलिम नहीं कहला सकता, नहीं कहला सकता। जो दीन का इल्म रखे और कुरान पढ़े, वो नफ़रत करे और नफ़रत सिखाए, दूसरे को नफ़रत सिखाए, ऐसा मतलब कुरान का ये इल्म ही नहीं है। ठीक है ना, तो दीन क्या है, इंसानों के दरमियान आपस में मोहब्बत पैदा करता है। दीन इंसानों के बीच में आपस में मोहब्बत पैदा करता है। और हकीकी दीन वो होता है जिसमें दिल जुड़े हुए होते हैं। भले ही हम दूर भी रहते हैं, लेकिन क्या है, दिल आपस में जुड़े होते हैं। दिलों में फूट होना तो अजाब ही की किस्म है, दिलों में फूट होना यानी कि अजाब ही की किस्म है, अल्लाह की रहमत की अलामत नहीं होती। और इस मामले में सिर्फ ये एटीट्यूड करना, ठीक है ना, एटीट्यूड करना, ठीक है। अब यहाँ पे जो है ना, अब एक इसको और ब्लेम किया जा रहा है, ठीक है, इस आयत में। तो आयत नंबर 113 में क्या है, वक़ालतिल यहूदु लैसत नसर अला शैइन वक़ालतिल नसर लैसत यहूदु अला शैइन वहुम यतलूनल किताब कज़ालिका क़ाल अल्लज़ीना ला यअलमून मिस्ल क़ौलिहिम फ़ल्लाहु यहकुमु बैनहुम यौमल क़ियामति फ़ीमा कानू फ़ीहि यख्तलिफ़ून। और कहा यहूद ने नहीं है नसरा किसी दीन पर, और कहा नसरा ने कि नहीं है यहूद किसी दीन पर, हालांकि वो किताब की तिलावत करते थे। इसी तरह उन्होंने नहीं इल्म रखते किसकी, उस बात की कि तो अल्लाह फैसला करेगा दरमियान उनके दिन क़यामत के, उसमें से जो थे वो जिसमें वो इख्तिलाफ करते। तो एक पहला क्या था कि एक इसको ब्लेम करते थे, दूसरा उनको ब्लेम करते थे, और बाकी लोग क्या कहते, हर जगह का यही हाल है। इंसानों की आम वीकनेस है, ये इंसानों की क्या ये आम वीकनेस हो गई है। तो हम ठीक हैं, बाकी सब गलत है। इस बात को यहाँ खोला जा रहा है कि ये बात हकीकत है, ये हकीकत है कि हर इंसान के अंदर की ये वीकनेस है, छुपी हुई है, कि अपने आप को तो खूब डिफेंड करते हैं, चाहे वो गलत पर ही भी हो कहते हैं कि मैं ठीक हूँ, गलती तो तुम्हारी है। तो अपनी गलती मानना इंसान की अजमत की अलामत है, इंसान की अजमत की अलामत है, इंसान की समझदार होने की अलामत है। और तौबा नाम ही अपनी गलती के एतराफ़ का है। तौबा नाम ही अपनी गलती के एतराफ़ का है, कि अपनी एतराफ़ मतलब मान लेना, अपनी गलती को मान लेने का है। तो अपनी जो है ना कोताही को मान जाने के नाम को तौबा कहते हैं। जो अपनी गलती ना माने उसकी तौबा ही नहीं है। इंसान की जो है ना गुनाहों की मुआफ़ी भी जब होगी जब वो माने कि मैं गुनहगार हूँ, मैं गुनहगार हूँ, ठीक है ना। जैसे वो है ना, ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन, यानी कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, अल्लाह किसी के ऊपर कोई जुल्म नहीं करता, हम अपनी जानों पर खुद जुल्म करते हैं, ठीक है ना। तो इस बात से हमें क्या पता चलता है, ख़ास तौर पर दीनी इख्तिलाफ का फ़ैसला और दीन के नाम पर जो झगड़े होते हैं, बाज़ औक़ात क्या होता है कि दुनिया में उसका कोई हल नहीं होता, वो अल्लाह ही फ़ैसला करेगा क़यामत के दिन, क्योंकि उस मामले में लोग बहुत शदीद होते हैं, बहुत सख्त बन जाते हैं। इसीलिए जो फ़िरके वारियत होते हैं, जो भी फ़िरके वारियत होती है, वो गिरोह बुनियाद का शिकार क्या है पर वापस इसे दोहरा दे रही हूँ कि इसीलिए जो फ़िरके वारियत होते हैं वो गिरोह बंदियों का शिकार होते हैं, वो दूसरे की बात सुनने के लिए क्या है रवादार नहीं होते, बिल्कुल अपने दिमाग को बंद किए हुए होते हैं। इसीलिए अमूमी तौर पर जो रंजिशें जो है ना तबका होता है, तो वो क्या है नैरो माइंडेड होते हैं, वो छोटे माइंडेड के होते हैं, ओपन माइंडेड नहीं होते हैं, नहीं सुनते, नहीं किसी की बात समझते, नहीं समझना चाहते। तो वो कहते हैं कि जो हमारे पास है इसको मत
मत मतलब छेड़ना, यानी कि हक और सच है, मानो तो सही जानो तो सही, मानो तो सही और जानो तो सही। इसी तरह नमाज के तरीके पर भी इख्तलाफ होता है मस्जिदों में। इख्तलाफ न क्या है, नफ़रतें फैलाता है, हसद फैलाता है, सारी एनर्जी इस पर लग जाती है। तो इन चीज़ों से परहेज़ करना है हमें, और इसमें हम सबको ये होश में आने की ज़रूरत है कि कोई हमें ये ना कहे कि ये कुरान पढ़ने वाले लोग हैं, ये इखलाक इनका क्या है, ये इखलाक है उनका, ये इखलाक है उनका, ये कुरान पढ़ते हैं। ऐसा हमें कुरान पढ़े तो उसका हमें समझ में आना चाहिए, लोग बोलना चाहिए कि हाँ इनका इखलाक ऐसा है, ये कुरान पढ़ने वाले लोग हैं, ठीक है ना, और गलत वे में नहीं बल्कि सही वे में तो कुरान पढ़ते हैं। और हम इस पढ़ने पढ़ाने की ये क्या है हिफाजत, हमें इस पढ़ने पढ़ाने की क्या हिफाजत करनी चाहिए। जैसे नाजुक सी कोई चीज़ है, ठीक है, जैसे छोटा बच्चा है ना, न्यू बॉर्न बेबी होता है, ठीक है ना, तो अब अभी हम उसको क्या उसकी जैसे उसको हम गिरा देंगे तो उसका क्या नाजुक रहता है ना, उसी तरह से ये नाजुक मामला है, क्योंकि उससे मोहब्बत होती है। क्या हम उसको, छोटे बच्चे को हम गिरा नहीं सकते ना, उसको मतलब मार सकते, तो क्या उससे, क्योंकि उससे मोहब्बत होती है, उस पर हम कुछ नहीं कर सकते। अगर छोटे बच्चे को ठंडी लग जाती है तो हम उसको कितनी हिफाजत करते हैं, उसको कपड़े पहनाते हैं, उसको अच्छी तरीके से सेफ रख, गर्मी हो तो उसको कॉटन के कपड़े पहनाते हैं, ठंडी है तो उसको स्वेटर पहनाते हैं, उसको बचा कर रखते हैं, हर बुरी चीज़ों से बचा कर रखते हैं। क्योंकि क्यों करते हैं, क्योंकि हम उससे मोहब्बत करते हैं, उससे उसको आँच नहीं आनी चाहिए। हम ये सोचते हैं अगर वाकई हमें कुरान से मोहब्बत है तो फिर इस पर हमें आँच नहीं आने देनी चाहिए, किसी को ये कहने का मौका नहीं मिलना चाहिए कि ये कुरान पढ़ने वाले हैं, पढ़े हुए हैं, ठीक है ना। तो हक और बातिल के साथ, यानी कि सच और झूठ के दरमियान फर्क कुरान ही करता है, ठीक है ना, करता है। इससे पता चलता है कि क्या सही है और क्या गलत है, यानी डू और डोंट्स में हमें पता चलता है क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। यानी सही और गलत का मियार हमारी ख्वाहिशात पर नहीं होनी चाहिए, अकल पर नहीं होनी चाहिए। किस पर है? किताब क्या कहती है, कुरान क्या कहता है, जब तुम्हारा आपस में इख्तिलाफ हो तो उसको अल्लाह और रसूल की तरफ लौटा दो। ये देखो कि वो क्या कहते हैं, और जो वो कहते हैं मान लो। यानी कुरान और हदीस सुन्नत से अगर साबित है, ऑथेंटिक है, तो उसे मान लो, फिर इसकी तवीलें ना करो, उसको लंबा मत खींचो, क्योंकि इस गिरोहबंदी का नतीजा क्या होता है कि मस्जिदें क्या है वीरान हो जाती हैं, लोग चिढ़ जाते हैं, फिर वहाँ जाना पसंद नहीं करते हैं। तो वहाँ पर लीडर जैसे वहाँ के लीडर अगर हैं एटीट्यूड में रहते हैं, नहीं हम ही जो बोलेंगे वही सुनना है, नहीं कुरान और हदीस से साबित हो तो उस चीज़ को मान ले, उसको ज़्यादा लंबा ना खींचे, और ठीक है ना। और फिर जैसे सास बहू के झगड़े होते हैं, जैसे सास बोलेंगे कि मैं सास हूँ मेरी बात सुनो, तो उसमें भी इख्तलाफ हो जाता है ना। तो इसमें क्या है, इसमें क्या करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, ढिठाई नहीं करनी चाहिए, इससे नहीं पता चलता है। वो क्या करते हैं, अगर मस्जिद में है तो वो क्या अपना लीडर बनना के दिखाना चाहते हैं, तो डायरेक्ट तो नहीं बोलते कि हम, मतलब पता नहीं चलता है कि वो इंसान लीडर बनना चाहता है, वो छुपी होती है, वो बातें उनके अंदर छुपी होती है, इनडायरेक्टली वो जाहिर कर रहे होते हैं कि मुख्तलिफ तरीकों से अलग अलग तरीकों से जब आप अपनी बात मनवाना चाहते हैं, किसी की सुनना मानना नहीं चाहते, तो ये सिंबल है कि खुद बड़ा बनने की। जब दीन के कामों में ये शुरू हो जाए तो मस्जिदें और मदरसे क्या है वीरान हो जाते हैं, खाली हो जाते हैं, उजड़ जाते हैं, और ऐसा करने वाले को अल्लाह के क्या है अज़लम कहा है, जालिम कहा है। अल्लाह ने ऐसा करने वाले को अज़लम कहा है, जालिम कहा है। तब हम आयत नंबर जो है ना 114 की तफसीर बयान करेंगे इंशाअल्लाह ताला। जैसे सूरह फील में बताया गया है ना, जैसे सूरह फील में वाक़या है कि हुदैबिया का वाक़या, जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है ना उम्रे के लिए तशरीफ़ लाए तो हरम में क्या हुआ, दाखिल होने से उनको रोक दिया गया था। और ये किसने रोका था? कुरैश ने रोका था। सहाबे फील का लीडर कौन था? अब्राहा था। अब यहाँ पर कौन है रोकने वाले? खुद कुरैश हैं। उस वक्त कुरैश के खिलाफ इल्यूजन थी, अब खुद कुरैश रोक रहे हैं किसको दाखिल होने से? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और उनके साथियों को। इसके अलावा भी तारीख में कई वाक़यात जो है ना मिलते हैं। तिथेस ने बैतुल मुक़द्दस में घुसकर क्या है खराबियां की थी, और इसी तरह और भी वक्तन बवक्तन क्या है और भी आग लगाई गई, तोड़ फोड़ की गई। और आज दौर तक हम देखते हैं कि मस्जिदों का हाल क्या है, क्या हो रहा है गिरोह के हाथों भी और खुद मुसलमानों के हाथों भी। लेकिन जो भी कोई अल्लाह के घर को बर्बाद
बर्बाद करे, उसमें फसाद करे, उसे वीरान करे, उसे उजाड़े और उसे उसके असल मकसद से दूर करे, वो अल्लाह के निगाह में सबसे बड़ा जालिम है। क्योंकि मस्जिद तो अल्लाह का घर है, वहाँ कोई भी आकर के नमाज पढ़ने चाहिए। ऐसा होना चाहिए ना, हम किसके लिए, हम सारे मोमिन जो है ना मिल करके किसके लिए कर रहे हैं, अल्लाह, खालिस अल्लाह के लिए ना, कि अल्लाह राजी हो जाए, अल्लाह की इबादत करना है। तो फिर हम क्यों रोकते हैं कि हम इनके पीछे नमाज नहीं पढ़ेंगे, हम सुन्नी के पीछे नमाज नहीं पढ़ेंगे, हम जो है ना बैरलवी के पीछे नमाज। हमें नमाज पढ़ने मकसद क्या होना चाहिए हमारा, कि हमें नमाज पढ़ना। भी नमाज किसके लिए हम पढ़े, अल्लाह सुब्हानहू तआला के लिए पढ़ रहे हैं। तो अल्लाह तो हर अल्लाह के लिए तो कहीं भी इबादत करना, मतलब ऐसा रोकना नहीं चाहिए ना। तो इस तरीके से क्या करते हैं, हम मस्जिदों को वीरान कर देते हैं। फिर वो मस्जिद वाले उस मस्जिद में नहीं जा सकते, सुन्नी में नहीं जा सकते, जमाती में नहीं जा सकते, तो और इसमें नहीं जा सकते। मतलब कितने सारे फितने हमने खुद बना रखे हैं। तो आज हम लोग का ये हाल ये है। इसके वजह से क्या है, मस्जिदें वीरान पड़ गई हैं कि हम इनके पीछे नहीं पढ़ेंगे, हम वहां नमाज नहीं पढ़ेंगे। उसके लिए दूर दूर मस्जिदें भी रहती है, तो वहां जा करके नमाज पढ़ती है, गलत है। हम सब क्या कर रहे हैं, एक अल्लाह ही की तो इबादत करनी है हमें, तो हमें एक अल्लाह ही की इबादत कहीं भी हम कर सकते हैं। अल्लाह की इबादत, अल्लाह का घर है, मस्जिद क्या है, अल्लाह का घर है। वहां ना तो किसी को आने से रोकना चाहिए, ना तो उन्हें वहां से किसी को निकालना चाहिए। और तो अल्लाह ताला ने उसको क्या कहा है, जालिम कहा है। कितनी बड़ी बात, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा है कि वो सबसे बड़ा जालिम है। मस्जिद बनाने का असल मकसद क्या होता है, कि क्या होता है, नबी की दलील क्या है कि मस्जिद नबवी में एक दफ़ा बद्दू आ गया था और उसने क्या किया कि पेशाब कर दिया। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा जो है ना, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा उसको मारने के लिए गए, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रोक दिया। जो कर रहा है उसे करने दो, फिर उसको समझाया। और ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अल्फाज थे कि मस्जिद पेशाब और गंदगी वगैरह के लिए नहीं है, ये मस्जिद किस लिए होती है, कि अल्लाह के जिक्र के लिए और नमाज के लिए। और नमाज भी क्या है, अल्लाह का जिक्र है, अल्लाह के जिक्र की सबसे बड़ी किस्म और कुरान सबसे बड़ी किस्म और कुरान की क़िराअत के लिए ये है मस्जिद का मतलब होल सोल मकसद क्या है, होले सोले मकसद है। और जो इस मकसद में खलल डाले कि लोग वहाँ जिक्र ना कर सकें, बैठ ना सकें। और जिक्र की एक किस्म क्या है, तस्बीह पढ़ना भी है और क्या है, पढ़ना पढ़ाना भी है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद में ही तालीम दिया करते थे। और तालीम भी क्या है, कि अल्लाह की याद है, अल्लाह की याद का एक जरिया है। तो मस्जिद में जाकर क्या नियत होनी चाहिए, हम सब की जिक्र करने की होनी चाहिए। हम सबका क्या है, जिक्र करना, पढ़ाऊंगा या फिर नमाज पढ़ें और कुरान की तिलावत और क्या है, और उसका एक एहतराम होना चाहिए। कोई इस काम के लिए आना चाहे तो आने देना चाहिए, दरवाजे उसके बंद नहीं होने चाहिए। हाँ, अगर ज़रूरतन अगर मस्जिद का दरवाज़ा बंद करना है, अगर ज़रूरत पड़ी तो कोई ऐसा मतलब ऐसी वजह आ गई किसी वजह से, तो फिर इसमें कोई बुराई नहीं है। जैसे सफाई के लिए अगर दरवाज़ा बंद करना है क्या है, और रात के वक्त में दरवाज़ा बंद कर रहे हो, इसमें नहीं आता, ठीक है ना। तो जिस रोकने की बात हो रही वो लोगों को अल्लाह के जिक्र से रोकना क्या है, रोकने की बात हो रही है, खराबी है। और उजाड़ के लिए मस्जिद को बर्बाद करना असल जुल्म है। और बर्बादी भी तरह की होती है ना। पहली कैसी, हिस्सी होती है, यानी कि फिजिकली सेंस में, यानी कि कूड़ा करकट, उसकी सफाई का ख्याल ना रखना, कोई भी चीज़ उसकी जो है ना ज़ाहिरी बिगाड़ का सबब बने, वो असल ख़राब में आता है। लेकिन मानवी क्या है कि उसमें अल्लाह का नाम ना लिया जाए, कोई नमाज पढ़ने आए ना आए, या कोई आए तो उसको ऐसी मतलब डांट टपट की जाए तो दोबारा ना आए, टॉन्ट मार दिया जाए, या फिर अल्लाह के सिवा औरों की बातें हों, यानी कि दुनिया की बातें हों, या नमाज छोटी और खुतबा बहुत बड़ा और उसमें भी अल्लाह का जिक्र कम और दुनिया की सियासत ज़्यादा, ये यहाँ क्या है, या लोगों के मानने का जज्बात को मतलब कि क्या है
کیا ہے جذبات کو بھڑکانا، یعنی کہ اس سے کچھ لوگ کیا ہے فیڈ اپ ہوتے ہیں نا، اور خطبے میں جاتے نہیں، وہ جاتے ہیں تو نماز کے وقت ہم نہیں یہ باتیں سننا پڑے، ہے نا، خطبے کے ٹائم نہیں جاتے ہیں، نماز کے وقت جاتے ہیں کہ یہ باتیں ہم سب یہ سب چیزیں نہ سننا پڑے. تو یہ ڈائریکٹلی اور انڈائریکٹلی یہ سب چیزیں کیا ہے، اللہ کے گھر کو ویران کر دیتی ہے، اللہ کے گھر کو ویران کر دیتی ہے. اسی طرح مسجد کے اندر جو ہے نا خرید و فروخت منع کیا گیا ہے، خریدنا بھی منع کیا گیا ہے. ایسے فضول اعلان جس سے اصل ذکر متاثر ہو اس سے بھی منع کیا گیا ہے. کیونکہ بتایا جاتا ہے کہ مسجد میں ایک شخص کی چیز گم ہو گئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہاری یہ چیزیں ملے ہی نہ. تو یعنی کہ مسجدیں نہ کھیل ہے، نہ ہی کھیلنے کی چیز نہیں بنانے چاہیے. اسپیکر کو ادھر ادھر کرنا کہ فالتو کے باتوں کے لیے، یا پھر استعمال کی چیزیں ادھر ادھر رکھ دینا. یہ مقصد کیا ہے کہ اسپیکر کو اللہ کے ذکر کے لیے یوز کرنے چاہیے، اللہ کے ذکر کے لیے یوز کریں. اسی طرح اور بھی بتایا گیا کہ لڑائی جھگڑا نہیں کرنا چاہیے، آپس میں فساد نہیں کرنا چاہیے، گروہ بندی، فرقہ واریت، یا پھر شرکیہ کام، غیر اللہ کو پکارنا، یا پھر خطبے کے دوران گالی گلوچ کرنا، یہ کسی کے اوپر لعن طعن کرنا، یہ تمام چیزیں فساد اور خرابیوں کا ذریعہ بنتی ہیں. تو اسی چیزوں سے روکا گیا ہے. مسجد جس مقصد کے لیے ہے بنی ہے اسی کے لیے استعمال کرنی چاہیے. اس کو اپنے ذاتی یا کوئی سیاسی مقاصد کو حاصل کرنے کا ذریعہ نہیں بنانا چاہیے، یا کوئی دنیا کمانے اور شہرت حاصل کرنے کا ذریعہ نہیں بنانا چاہیے. انہیں اللہ کے ذکر کے لیے ہی خاص رکھنا چاہیے. ایک جیسے مسجد میں ایگزامپل میں جیسے مسجد میں کیا ہے جگہ پکڑنے کے لیے کیا روکنے کے لیے یہ بھی منع کیا گیا ہے کہ یہ کیا ہے حرمت میں آتا ہے کہ اگر ایک سیکنڈ کے لیے ادھر ادھر گئے تو کر سکتے ہیں، کر سکتے ہیں، لیکن مسئلہ نہیں. لیکن یہ نہیں کر سکتے کہ آپ جلدی آ گئے تو جگہ پکڑ کر باہر گھومنے نکل گئے، مسجد سے باہر چلے گئے، تو ایسا کرنے کے لیے منع کیا گیا. یہ بھی ذکر سے روکنا ہے کہ ہاں اگر کوئی مسجد کے اندر کیا ہے رکھ کر جگہ روکے تو اس کی اجازت ہے، لیکن رہ کر مطلب مسجد کے اندر ہی ہے ہم اور کسی کام سے ادھر ادھر جانے میں تو وہاں پہ ہم اپنا کچھ سامان رکھ کے چلے گئے تو کوئی بات نہیں. لیکن مسجد کے باہر گھوم پھر کر کے آدھے گھنٹے کے بعد آنے والے ہیں تو ہم ایسا نہیں کر سکتے، کیونکہ اللہ وہ بھی ایک طرح سے کسی کو روکنا ہے اللہ کی عبادت سے. ٹھیک ہے نا. پھر ہمیں جہاں جگہ ملے گی، ہم مسجد خریدی ہوئی نہیں ہے، سب کے لیے نا عام ہے، وہ خاص نہیں ہے کسی کے لیے. ٹھیک ہے، وہاں صرف اللہ کی عبادت ہی کے لیے ہم سب جاتے ہیں. تو اس طرح سے ہمیں نہیں کرنا چاہیے. تو کیا ہے کہ اندر رکھ کر تو اس کی اجازت ہے لیکن کیا ہے آنے سے حرام قرار دیا گیا ہے. لیکن اس کو چھوڑ کر کے اور آدھے گھنٹے کے لیے جانے سے جا کر کے آ کر وہاں کھڑا ہونا پھر حرام کر دیا گیا کہ کوئی جگہ روکنے خود باہر نکل جائے اور باہر کے کام کاج کر کے سب آخر میں آئے اور لوگوں کی کیا ہے گردنوں پر لانگتے فلانگتے بیٹھے آگے. یہ بھی غلط ہے. یہ بھی اب جیسے جگہ روکی ہوئی آگے ہی ہوگی نا جگہ، تو اب پیچھے آ کر کے ساری صفیں لگ گئی ہے تو ان کو لانگتے فلانگتے گئے، تو یہ بھی ایک طرح سے یہ ہے نا غلط ہے. تو یہ ظلم کے کام ہے، اور کسی کا حق مارنا بھی ظلم ہے، کسی کا حق مارنا بھی ظلم ہے. تو کون بڑا ظالم ہے؟ جو اللہ کی مسجد سے روکے، اس میں اللہ کے نام لیا جائے اور اس میں بربادی کے کیا ہے، اور اس میں بربادی کا نہ ہو. بربادی کی باتیں مطلب اس کو مسجد سے روکنا کیا ہے، بربادی کا ڈھاپا ہے. یہ لوگ نہیں ہیں، ان کے لیے جائز کیا ہے کہ وہ اس میں داخل ہوں مگر ڈرتے ہوئے. مسجد میں بھی جائیں تو ڈرتے ہوئے داخل ہوں. ایسا نہیں کہ ایک دم سینہ چوڑا کر کے ہم جا رہے ہیں، ہماری نماز اچھی ہے، ابھی 100 لوگوں کی صف ہے تو سب کی نمازوں کا اجر الگ الگ ہے، کیونکہ سب کے پڑھنے کا جو طریقہ تو سیم ہے پڑھنے کا، لیکن جو محسوس کر کے جو سب پڑھتے ہیں نا، سب کے اندر کا خشوع الگ ہوتا ہے نا. سب ایک جیسے خشوع سے نہیں پڑھتے، کوئی دھیان دے کر کے پڑھتا ہے کیا بول رہے، کیونکہ نماز میں اللہ سے ہم باتیں کرتے ہیں تو کس طریقے سے اللہ کا کنیکشن ہے وہی انسان جان سکتا ہے. ٹھیک ہے نا. تو مسجد کے اندر کیسے داخل ہونا چاہیے؟ اللہ کے ڈر کے ساتھ، اللہ کا خوف دل میں ہو کہ میں اندر جا رہا ہوں، کہیں مجھے کوئی ایسا کام نہ ہو، مجھ سے ایسا کوئی کام نہ ہو کہ میری پکڑ ہو، یا یہ کہ میں ایسی نماز پڑھوں کہ قبول ہو جائے. ایسا تو نہیں میں عبادت کروں تو میری عبادت کیا ہے
میری عبادت جو ہے نا ریاکاری میں نہ آ جائے، ریاکاری میں آ جائے، کیونکہ مسجد میں زیادہ دیر بھی بیٹھنے سے کیا ہے شیطان بدگمانی پیدا کر دیتا ہے، زیادہ دیر بیٹھنے سے بھی کیا شیطان بدگمانی پیدا کر دیتا ہے کہ ہاں ہم تو بہت نیک ہیں، ہم تو مسجد میں اتنے گھنٹے بیٹھتے ہیں، لیکن بیٹھ کر کے کرتے کیا ہے وہ بھی دیکھنا پڑتا ہے، ٹھیک نا۔ جیسے ایگزامپل میں ہم جیسے سنت لے لیں گے، نفل پڑھیے، پھر ریاکاری کے لیے اگر ہم پڑھ رہے کہ ہاں میں مسجد میں رکا ہوں اتنی دیر سے اور سنت بھی پڑھ رہے ہیں، نفل بھی پڑھ رہے ہیں، تو اللہ سے ڈرنا چاہیے کہ میری عبادت ضائع نہ ہو جائے۔ ان کے لیے دنیا میں بھی رسوائی ہے اور یہ ان کے ہاتھوں کی کمائی ہے، ان کے ہاتھوں کی کمائی ہے۔ ابھی اس میں بتایا جا رہا ہے نا، یہاں پہ بتایا نا، ما کان لہم ان یدخلوها الا خائفین، نہیں ہے ان کے لیے کہ وہ داخل ہوں ان میں مگر ڈرتے ہوئے۔ مسجد میں ہمیشہ ڈرتے ہوئے اللہ کے خوف سے ڈالنا چاہیے۔ لہم فی الدنیا خزی ولہم فی الآخرۃ عذاب عظیم، ان کے لیے دنیا میں بھی رسوائی ہے اور ان کے لیے آخرت میں بھی عذاب ہے بہت بڑا۔ تو اس میں کیا بتایا جا رہا ہے کہ ان کے لیے دنیا میں بھی رسوائی ہے اور یہ ان کے ہاتھوں کی کمائی ہے اور ان کے لیے آخرت میں بھی بہت بڑا عذاب ہے۔ گویا مسجدوں کو نقصان دینے والے کے لیے دوہری سزا ہے، دنیا کی بھی اور آخرت کی بھی۔ سورہ انفال میں بتایا جاتا ہے، ایک آیت میں آتا ہے کہ اور اللہ ان کو عذاب کیوں نہ دے حالانکہ ان کو مسجد حرام سے روکتے ہیں۔ وہ کیا مسجد حرام سے روکتے ہیں، وجہ کوئی بھی ہو، اصل چیز ہے نتیجہ، ہمارے کس کام سے نتیجہ کیا نکل رہا ہے، ٹھیک ہے نا۔ مسجد آباد ہو رہی ہے یا پھر ویران ہو رہی ہے، تو مسجد اپنا مقصد پورا کر رہی ہے یا پھر کیا ہے نا کہ نیکی پورا کر رہی ہے، ٹھیک ہے نا۔ کوئی بھی مسجد ہو، پوری کمیونٹی مل کر کیا ہے آباد کرتی ہے یا پھر ویران کرتی ہے، ٹھیک ہے، آباد کرتی ہے یا آباد کرتی ہے، اس میں جا کر اصل مقصد پورا کرتی ہے یا پھر ویران کرتی ہے، کوئی کرسی یا عہدہ لینے کے لیے یا پھر کوئی خاص مقصد پورا کرنے کے لیے، نام شہرت کمانے کے لیے۔ تو اس چیز کی طرف توجہ دینے کی ضرورت ہے کہ اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ گناہوں کے بھی درجے ہوتے ہیں، کوئی ظالم ہوتا ہے، کوئی اظلم ہوتا ہے، یعنی کہ نیک کام کے بھی درجے ہوتے ہیں، کوئی کام فضیلت والا ہے یا کم فضیلت والا، کوئی کام فضیلت والا ہے یا پھر کم فضیلت والا ہے، یعنی کہ انسان جیسا عمل کرتا ہے ویسا ہی درجہ ملتا ہے، گناہ کے کام کا بھی یا کوئی نیکی کا کام ہو، ٹھیک ہے نا۔ یہاں مسجد خواتین کو بھی جانے کی ضرورت رہتی ہے، جو مسجد میں کے آداب آنے چاہیے، کیا ہے مسجد کے آداب آنے چاہیے، مینرز پتہ ہونے چاہیے مسجد پہ۔ کہیں ایسا نہیں کہ کہیں ہم نیکی کمانے کی جگہ گناہ کمانے کی وجہ سے مطلب بن جائیں، یعنی کہ کوئی لوگ تو مسجد کو پکنک کی جگہ بنا لیتے ہیں نا، کہ وہاں بیٹھ کر دنیا کی بھر کی باتیں کرتے، کھانا پینا اللہ کے ذکر کے ساتھ سب کچھ ہو رہا ہے، تو یہ بھی درست نہیں ہے، تو یہ بھی کیا ہے، یہ بھی درست نہیں ہے۔ مسجد کا آداب کیا ہے، احترام، اس کی محبت، اس کی جگہ ہی جو ہے نا ویلو ہے، وہ ایمان والوں کے دل میں کیا ہے اجاگر ہونی چاہیے، ایمان والوں کے دل میں ہونے چاہیے، اور اس میں چھوٹی چھوٹی چیزیں چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں، کیا کہیں، کیا کھا کے جاؤ، کیا نہ کھا کے جاؤ، ان سب کے بارے میں حقیقی جانکاری رکھنی چاہیے تاکہ عمل کرنے میں آسانی ہو، تو الحمدللہ ہماری جو ہے نا تفسیر مکمل ہو چکی ہے۔ تو ہم نے کیا سیکھی ان دونوں آیتوں سے، ہمیں کیا پتہ چلتا ہے؟ آیت نمبر 13 سے ہم نے کیا سیکھا کہ ہدایت پر ہونے کے لیے ہمارے کیا معیار ہونے چاہیے، کہ پہلا کیا ہے کہ قرآن اور سنت پر عمل کرنا چاہیے، تمام پیغمبروں کو ماننا چاہیے، کتابوں کو ماننا چاہیے، اور کیا ہے کہ اختلاف اور فرقے واریت کی اصل وجہ کیا ہوتی ہے کہ اپنی ہدایت کا خود ہی ایک معیار قائم کرنا اور اپنے آپ کو اس پر پورا اتارنا اور ایک دوسرے کو گمراہ قرار دینا، ایسا بھی نہیں کرنا چاہیے۔ قرآن اور سنت پر عمل نہ کرنا نہیں، کیا ہے اختلاف کس لیے ہوتا ہے، اختلاف کے فرقہ واریت کیوں ہوتی ہے، کیونکہ ہمیں کیا کرنا چاہیے کہ ہمیں اپنی ہدایت کا خود ہی ایک معیار قائم کرنا چاہیے اور اپنے آپ کو اس پر پورا اتارنا ہے اور ایک دوسرے کو گمراہ نہیں قرار دینا ہے، گمراہ قرار دینا یہ بھی اختلاف پیدا کرتا ہے، اور قرآن اور سنت پر عمل نہ کرنا بھی کیا ہے وہ اختلاف پیدا کر دیتا ہے۔ اور آیت نمبر 14 میں ہم نے کیا سیکھا کہ مسجد کو ہدایت گاہ کہا گیا ہے، تو اس کے مسجد کیا ہونا چاہیے کہ اللہ کا نام لینے کے لیے صرف نماز
پڑھنے کے لیے, اللہ کا ذکر کرنے کے لیے, تلاوت کرنے کے لیے, دین سیکھنے سکھانے کے لیے, ٹھیک ہے نا. اور ویسے بھی فی خرابیہ سے کیا مراد ہے؟ فی خرابیہ وسیع فی خرابیہ آیت میں ہے نا, تو اس سے کیا مراد ہے کہ اور وہ کوشش کرتے ہیں خرابی کرنے کی, مسجد کو گندا کرنا مادی اور غیر مادی طریقوں سے. مادی کیا ہے کہ لوگ مسجد سے توجہ ہٹانا اور عبادت سے لوگوں کو روکنا, اور غیر مادی چیز کیا ہے کہ اللہ کا ذکر نہ ہونا مسجد میں, فکر کیا ہے, اور فرقہ واریت کیا ہے, فرقہ واریت پھیلانا اپنی ذات اور مفاد کے لیے یعنی کہ فائدے کے کام کرنا. یہ سب چیزیں آتی ہیں آیت نمبر 13 اور 14 میں. تو الحمدللہ ہماری تفسیر مکمل ہو چکی ہے. بہت ہی دھیان اور توجہ سے سنیے گا اور اپنی زندگی میں اس پر عمل کرنے کی ضرور کوشش کیجیے گا. زیادہ سے زیادہ ہم سب ایک فیملی کے جیسا مل کر زیادہ سے زیادہ شیئر کریں گے, تاکہ ہم سب کو اللہ کی ہر آیت میں ایک اتنے بڑے بڑے میسیجز ہیں کہ ہم قرآن سمجھ کر نہیں پڑھتے ہیں نا, تو ہمیں پھر عمل کرنا بھی مشکل ہو جاتا ہے. تو کتنی باریکی سے ہر چیز بتائی ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے الحمدللہ. تو ہم زیادہ سے زیادہ شیئر کریں گے تاکہ ہم سب جو ہے نا قرآن سمجھ کر پڑھنے والے بن جائیں انشاءاللہ تعالیٰ, اور اس پر عمل کرنے والے بن جائیں. چلیے دعا پڑھ لیتے ہیں. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.